बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन व सामिआत, तफ़सीर सूरह अल-फ़ातिहा की आज आखिरी आयत आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। आज की आयत है सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, ऐ अल्लाह हमें उन लोगों की राह पर चला जिन पर तूने फजल फरमाया, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन, ना कि उन लोगों की राह पर जिन पर तेरा गज़ब हुआ और ना ही गुमराह लोगों की राह पर। इस आयत में जो पहला लफ्ज़ है सिरात ऐ अत्तरीक़, सिरात माने रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का रास्ता, अनअमता अनअम युनइमु इनाम, ये बाब इफ़ाल में से है, इनाम करना, नेमतों से नवाजना। अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने नेमतें की, गैरिल मग़ज़ूबि, गैरी अलावा ना के उन लोगों का, मग़ज़ूबि गाज़िबा यग़ज़बु से ये इस्म मफ़ऊल है और ये गैरी का मुज़ाफ़ इलैहि होने की वजह से हालत जर में है। गैरिल मग़ज़ूबि ना के उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तेरा गज़ब हुआ, और मग़ज़ूबि अलैहिम वो लोग हैं जिनके पास शरीयत आई, उन्होंने हक़ जानने के बाद भी उसका इनकार किया, शरीयत को समझ कर भी उसको मानने से इनकार किया, ऐसे लोगों को मग़ज़ूबि अलैहिम है। वलज़्ज़ाल्लीन, और ना ही गुमराह लोगों के रास्ते पर। ज़ालिन ये ज़ल्ला यज़िल्लु से इस्म फ़ाइल है, यानी गुमराह होना, गुलूव करना, राह से हट जाना। और ये वो लोग हैं, ज़ालिन ये वो लोग हैं जो राह से हट गए थे, और ज़ालिन ये वो लोग हैं जो दीन में गुलूव की वजह से राह से हट गए थे। इससे कबल की आयत इहदिनस सिरातल मुस्तकीम में हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सीधे रास्ते पर चलने, इस्तकामत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की ताकि सीधे रास्ते पर चल के फौज़ व फलाह तक इंसान पहुँच जाए। और अब फिर इसी आयत में सिरात मुस्तकीम की मज़ीद तशरीह कर दी गई है कि सीधा रास्ता उन लोगों का रास्ता है जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इनाम हुआ, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नेमतों से नवाजा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आजिज़ बंदों के जहन में एक सवाल पैदा हो गया कि वो कौन लोग हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें हुई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अपने इनामात से नवाजा। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी आयत का जवाब सूरह निसा में देते हैं कि वमन युतिइल्लाह वर रसूल, और जिस शख्स ने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफ़ीक़ा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा, फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु, बस ये लोग उन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इनामात किए। और वो इनामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किन लोगों पर किए? मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इनामात नबियों पर किए। अंबिया इकराम ये वो हस्तियां हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों की हदायत के लिए इनको चुन लिया, वो है अंबिया इकराम। और सिद्दीकीन वो लोग होते हैं जो अंबिया इकराम की दावत पर फ़ौरन लब्बैक कह देते हैं, जैसा कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे पहले ईमान लेके आए मर्दों में, और बच्चों में सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान लेके आए, ये सिद्दीकीन है। शुहदा वो लोग हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में अपना जान माल सब कुछ लुटा देते हैं, जैसा कि सैयद शुहदा जनाब हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और दीगर भी सहाबा इकराम हैं जिन्होंने अल्लाह की राह में शहादत दी। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु और जनाब हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु, दीगर बहुत से सहाबी हैं जिन्होंने अल्लाह की राह में जामे शहादत पाई। और सालेहीन वो लोग हैं जो कि एक नेकी की काम पर डटे रहते हैं, जितनी भी मुश्किलात और मसाइब उन पर आते हैं वो इनसे हिलते नहीं, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह यूसुफ में यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह इस्तकामत अता की, वो नेकी के कामों पर डटे रहते हैं, ऐसे लोग सालेहीन कहलाते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामईन व सामिआत, जब हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सीधे रास्ते की हदायत मांगी, सिरातुल मुस्तकीम की दुआ की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बता दिया कि तुमसे पहले लोग थे ये जो सिरातुल मुस्तकीम पर थे। जब ये सिरातुल मुस्तकीम पर चला तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको कामयाब किया। ये कामयाबी कैसी थी इन लोगों की? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन लोगों को जन्नत का वारिस बना दिया। अगर आज हम भी कामयाब होना चाहते हैं, अगर आज हम भी सिरात मुस्तकीम पर चलना चाहते हैं,
تو ہمیں اپنے انبیاء و صالحین، اپنے سلف صالحین کے نقش قدم پر چلنا ہوگا تاکہ ہم بھی کامیابی کے راستے کی طرف چل پڑیں۔ اور صحیح بخاری میں روایت ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، کہ میری ساری کی ساری امت جنت میں داخل کر دی جائے گی مگر جنہوں نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ تو صحابہ کرام کہتے ہیں اللہ کے رسول کیا کوئی ایسا بھی ہوگا کہ جو جنت میں جانے سے انکار کر دے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل کر دیا جائے گا، اور جس نے میری نافرمانی کی گویا اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اور امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں پر اللہ کا انعام ہوا تو اس انعام کے پیچھے ان لوگوں کی اپنی ذاتی کوئی صفت نہیں تھی بلکہ یہ اللہ رب العزت کی رحمت تھی، اور یہ اللہ رب العزت کا فضل تھا جس کی بنسبت اللہ رب العزت نے انہیں انعام یافتہ لوگوں میں شمار کیا۔ اب اسی آیت کے اگلے حصے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں غیر المغضوب علیہم، کہ نہ ان لوگوں کا رفتہ جن پر اللہ رب العزت کا غضب ہوا۔ اور یہ مغضوب علیہم یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء کرام کے پیغام حق کو غرور کی اور سرکشی کی وجہ سے تو ترک کیا تھا، اور ساتھ انہوں نے نفوس قدسیہ کو، انبیاء کرام کو قتل کیا تھا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے نفوس قدسیہ پر ظلم و زیادتی کی اور ان کا قتل کیا، جن کی وجہ سے مغضوب علیہم ٹھہرے اور رب کے غضب کے شکار ہوئے۔ گزشتہ امتوں میں سے ان کی مثال یہود کی مثال ہے، جیسا کہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، ان کے اوپر ذلت اور بدحالی مسلط کر دی گئی، وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ کے غضب میں گھیرے گئے، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ، یہ اس وجہ سے تھا کہ وہ اللہ رب العزت کی آیات کو جھٹلاتے تھے اور انبیاء اکرام کو ناحق قتل کیا کرتے تھے۔ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَكْفُرُونَ، یہ گمراہی اور ضلالت ان پر اس وجہ سے تھی کہ وہ اللہ رب العزت کی نافرمانی کرتے اور حد سے زیادہ بڑھنے والے تھے، اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان پر اپنا غضب فرمایا اور وہ مغضوب علیہم لوگ ٹھہرے۔ اور مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ مغضوب علیہم سے مراد یہودی ہیں کہ جنہوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، اور دیگر جو ان میں بیماریاں تھیں وہ بھی قرآن نے ذکر کر دی۔ اور ضالین سے مراد یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء اکرام کے لائے ہوئے پیغامات کو، روشن شریعت کو، ان کی واضح اور شفاف دعوت کو، عقیدہ توحید کو گورکھ دندے بنا لیے ہوئے تھے، اور عبادت اور ریاضت کے جو سیدھے رستے تھے اس کو راہبانیت میں تبدیل کر دیا تھا۔ یہ اللہ رب العزت کے جو بھیجے ہوئے پیغامات تھے ان میں تبدیلیاں اور تحریف کرتے تھے، اس کی واضح مثال گزشتہ امت میں نصارہ کی ہے، اور ان کا ذکر قرآن نے کچھ اس انداز سے کیا ہے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ غَيْرَ الْحَقِّ وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِن قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ، کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اہل کتاب اپنے دین میں حق غلو نہ کریں اور ان لوگوں کے پیچھے نہ چلیں جو پہلے گمراہ تھے، اور وہ خود بہت سے لوگوں کو گمراہ کر چکے ہیں اور وہ راہ راست سے بہک چکے ہیں۔ اور اس آیت میں نصارہ کا غلو بتا دیا کہ جنہوں نے عیسیٰ بن مریم کو رب کا بیٹا قرار دیا، اور ان کا ایک عقیدہ تثلیث تھا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے 3 الہوں میں سے ایک الہ مانتے تھے، گویا انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو عبد اور رسول سے نکال کر الہ کے درجے پر پہنچا دیا، اور وہ لوگوں کو اسی طرح ہی گمراہ کرتے رہے۔ اور اب ان دونوں راہوں کے برخلاف جو کہ مغضوب اور ضالین ہیں، ان کے درمیان ایک معتدل رستہ ہے جس کو ہم دین اسلام کہتے ہیں، جیسا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، یحببکم اللہ، اللہ رب العزت تم سے محبت کرے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور وہ اللہ تمہارے سارے گناہوں کو مٹا دے گا۔ اللہ اکبر۔ اور پھر صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کہا کرتے تھے کہ تم سورہ فاتحہ کے آخر پہ آمین لازمی کہا کرو۔ جس طرح بیت اللہ ہے، بیت اللہ کے اوپر 7ویں آسمان پہ اللہ رب العزت نے بیت المعمور بنایا ہے جہاں پہ فرشتے طواف اور اپنی عبادت کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اگر تمہاری آمین فرشتوں کی آمین سے مل گئی تو اللہ رب العزت تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔
تو معزز سامعین و سامعات، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کو سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور صراط مستقیم کی طرف اللہ رب العزت ہمیں گامزن فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔